अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, सल्फाइड की एपिसोड नंबर 21 शुरू करते हैं। मुझे लगता है कि मैं उस रोज़ कुछ ज़्यादा ही रिएक्ट कर गया था। मुझे उम्मे हनम से वो सब नहीं कहना चाहिए था। मुझे महसूस होता है कि हर इंसान की अपनी पर्सनल लाइफ होती है, जिसे वो जैसे चाहे गुजार सकता है। आरजे ने नज़रें चुराते हुए कहा था। मिकी उसका इशारा समझ गया था, लेकिन वो आरजे के अंदर जलते हुए अलाव को महसूस नहीं कर पाया था, जो ये बात कहते हुए उसके अंदर जल उठा था। वो जब भी हानम और मिकी को एक साथ सोचता, उसका अंदर जल कर खाक सर हो जाता था, और ऐसा क्यों होता था ये वो भी नहीं जानता था। जैसा तुमने उसे समझा वो वैसी नहीं थी, वो अलग थी आरजे। मिकी ने मरी मरी आवाज में कहा था। वो काफी बदल गया था। फटी जीन्स की जगह अब ढंग के कपड़े पहने हुए थे। चेहरे पर वो खबासत नहीं थी बल्कि संजीदगी छाई थी। तुम इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी मुझे ही गलत कह रही हो। तुम्हें नहीं पता मैंने उसे उस दिन हॉस्टल छोड़ा था। जाने वो किससे मिलने बताया था मेरू ने मुझे। मिक्की ने गुस्से से आरजे की बात काटी थी। मेरू और हानम की एक क्लास फेलो थी, जिसने अपनी पसंद से घर वालों से छुप कर शादी कर ली थी। उसके घर वालों ने उससे हर रिश्ता तोड़ लिया था। उस लड़की की बदकिस्मती कि वो लड़का यानी उसका शौहर उसे धोखा दे गया था। ये बात मेहरू जानती थी, क्योंकि मेहरू का उससे राब्ता था। उसने मेहरू से कुछ माली मदद मांगी थी। उस दिन हानम और मेहरू ने उसके घर जाना था। मेहरू ने ये बात हानम को नहीं बताई थी, क्योंकि अगर वो बता देती तो हानम कभी उसके साथ नहीं जाती। मेहरू के पास जितने भी पैसे थे वो उसे देने जा रही थी, लेकिन उस दिन उनका एक्सीडेंट हो गया था और मेहरू वक्त पर पहुंच नहीं पाई थी। मिक्की की बात ने आरजे को शर्मिंदा कर दिया था। वो उसे कितना गलत समझ रहा था, यानी उस रोज भी हानम बेगुनाह थी। उसकी अपनी सोच उसे सांप की तरह डस रही थी। मैं हानम से एक बार मिलना चाहता हूँ, मैं उससे एक्सक्यूज करना चाहता हूँ, आरजे ने अपनी शर्मिंदगी मिटाते हुए कहा था। मुझे उसका एड्रेस नहीं मालूम, मिक्की ने साफ जवाब दिया था। मेहरू को पता होगा, मुझे उसका नंबर चाहिए, मेरा उससे मिलना लाजमी है। मेहरू भी नहीं जानती, उसे मुमानी की ख़राब तबीयत के बायस इमरजेंसी में इस्लामाबाद आना पड़ा था। वो खुद बहुत परेशान है, क्योंकि तकरीबन पिछले 1 साल से उसका हानम से राब्ता नहीं हुआ। उसका नंबर बन जा रहा है। किसी का नंबर तो होगा ना घर में, किसी का। आरजे के लहजे में उम्मीद थी। मिकी खुद हानम से माफ़ी मांगना चाहता था, लेकिन उसमें हिम्मत नहीं थी। अब आरजे को देखकर कुछ हिम्मत बंदी थी। मैं मेहरू को बुलाता हूँ, खुद बात कर लो, मिकी कहते हुए चला गया था, जबकि आरजे बेचैनी से पहलू बदल कर रह गया था। कुछ देर बाद मेहरू उसके सामने थी। मुझे हानम का नंबर चाहिए, आरजे ने कहा था। मेरे पास जो नंबर है वो बन जा रहा है। पिछले 1 साल से मैं हैरान हूँ कि हानि ने अगर नंबर बदलना था तो मुझसे राब्ता तो करती। मेरा नंबर तो था ना उसके पास। मेहरू काफ़ी परेशान नजर आ रही थी। उसके घर का एड्रेस चाहिए प्लीज़। पहली बार आरजे ने किसी से इस लहजे में कुछ मांगा था। मेहरू सोच में पड़ गई थी। तुम्हें पता है हानि, आरजे का घर भी बहरिया टाउन में ही है। उसे अपनी और हानम की बातें याद आई। जानती हूँ, हमारे घर से 2 घर छोड़कर उसका घर है। क्या वाकई? मेहरू के लिए ये धमाका था। कभी मुलाकात नहीं हुई? मेहरू ने तजस्सुस से सवाल किया था। नहीं, हानम ने जवाब दिया था। प्लीज़, तुम्हें मेरी कसम है, तुम मिकी या आरजे को मत बताना प्लीज़, हानम ने उसकी मिन्नत की थी। अच्छा बाबा, नहीं बताती, वादा रहा। हानम के बार बार मना करने पर मेहरू ने उससे वादा लिया था। प्लीज़ मेहरू, मेरा उससे मिलना बहुत ज़रूरी है, तुम समझ रही हो ना? आरजे की आवाज़ पर वो चौंक कर ख्यालों से बाहर आई थी। उसे आरजे की आंखों में एक अजीब सी बेचैनी नजर आई थी। वो नहीं जानती थी कि आरजे हानम से क्यों मिलना चाहता था, और वो ये भी नहीं जानती थी कि हानम यूनिवर्सिटी छोड़कर कहाँ चली गई थी। प्लीज़, आरजे के लहजे में इल्तिजा थी। ठीक है, मेहरू ने अस्पात में सर हिलाया था। तुम्हें पता है आरजे, हानम ने चाहे तुम्हें जितनी भी बातें सुनाई हो, उसने कभी तुम्हें बदकिरदार नहीं कहा था और ना ही तुम्हारी बात की थी। वो उस वक्त रेस्टोरेंट में मौजूद था। खाना उसके सामने मेज पर तरतीब से रखा हुआ था। मिकी के कहने पर भी वो रुका नहीं था। उसे शदीद भूख लगी थी, वो रेस्टोरेंट आ गया था। शदीद भूख लगने के बावजूद भी वो कुछ खा नहीं पा रहा था। मिकी की बातें उसकी समाअत में गूंज रही थी। उसने तुम्हें शैतान तुम्हारी सोच और तुम्हें घटिया तुम्हारी बातों की वजह से कहा था, लेकिन कभी तुम्हारे मुल्हिद होने के बावजूद कमतर नहीं समझा था। उसने 1 चम्मच चावल खाए थे, जबकि दूसरा चम्मच वो मुंह तक भी नहीं लेकर गया था।
اس کا دل اچاٹ ہو گیا تھا۔ وہ بس جلد از جلد خانم سے ملنا چاہتا تھا۔ وہ ان سسلیوں سے جان چھڑانا چاہتا تھا جو اسے سونے نہیں دیتی تھی۔ وہ رات 11 بجے کے قریب لاہور پہنچا تھا اور اگلے دن وہ ڈپارٹمنٹ میں پہنچ گیا تھا۔ وہ وہاں خانم کے ڈاکیومنٹ سے یہ کنفرم کرنا چاہتا تھا کہ جو ایڈریس اسے مہرو نے بتایا تھا وہ ٹھیک بھی تھا یا نہیں۔ وہ چاہتا تو ڈپارٹمنٹ سے ہی اس کے متعلق معلومات حاصل کر سکتا تھا، لیکن اس کا مہرو سے ملنا ضروری تھا۔ ڈپارٹمنٹ میں پروفیسر ابراہیم سے بات کرنے کے بعد اس نے خانم کے ڈاکیومنٹس چیک کیے تھے۔ وہی پتہ لکھا ہوا تھا۔ وہ پروفیسر کا شکریہ ادا کرتا ڈپارٹمنٹ سے باہر نکل آیا۔ اب وہاں جنت روڈ پر دھند میں چلتے اسے خانم کی ہنسی کی آواز سنائی دے رہی تھی، لیکن وہ اسے دیکھ نہیں پا رہا تھا۔ اسی جنت روڈ پر وہ کھلکھلاتی تھی اور اسی جنت روڈ پر آرجے نے اسے جہنم جیسی آگ میں دھکیل دیا تھا۔ وہ اس کا خیال یہ گیٹ کی طرف بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ چاہتا تو اپنی گاڑی بھی اندر لا سکتا تھا، لیکن اسے شدید دھند میں خانم کو سوچتے ہوئے جنت روڈ پر پیدل چلنا اچھا لگنے لگا تھا۔ میں گھٹتا جا رہا ہوں دھیرے دھیرے، مجھے اس کی کمی کھانے لگی ہے۔ رات کے تقریباً 9 بجے کا وقت تھا جب وہ گاڑی کو مین روڈ پر چھوڑ کر پیدل ہی گلی میں داخل ہوا تھا۔ کچھ دیر گلی میں چلنے کے بعد وہ ایک کھلے سے چوک پر پہنچا تھا۔ یہ مہرو کا دیا گیا پتہ تھا۔ یہ خانم کا پرانا گھر تھا۔ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ قدم اٹھاتا اس کے گھر کی جانب بڑھ رہا تھا۔ محلے کی لائٹ بند تھی، کچھ گھروں میں روشنی جبکہ باہر اندھیرا تھا۔ وہ جیسے جیسے گھر کے قریب پہنچ رہا تھا اس کی ٹانگوں کی جان نکلتی جا رہی تھی۔ بالآخر وہ اس دروازے پر پہنچ گیا تھا، لیکن دروازے پر لگے تالے کو دیکھ کر اس کا دل زور سے چلانے کو کیا تھا۔ آ گیا تو بڑی دیر کر دی۔ آواز پر وہ ایک دم اچھلا تھا۔ دروازے سے کچھ فاصلے پر دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے کوئی بیٹھا تھا۔ آرجے نے اپنا موبائل نکال کر ٹارچ آن کی تھی۔ وہ ایک فقیر تھا جو پھٹی سی چادر کو اپنے گرد لپیٹے بیٹھا تھا۔ کون ہو تم؟ آرجے نے حیرت سے پوچھا تھا، اور فقیر کے پھٹے ہوئے سیاہ ہونٹوں پر پرسرار سی مسکراہٹ رینگ رہی تھی۔ مجھے اندازہ تھا تم آؤ گی۔ اس کی بات سن کر آرجے کے چہرے پر الجھن پھیلی تھی۔ کہا تھا میں نے کہ تیرا بیٹا کسی کی زندگی برباد کر دے گا۔ کسی نے مانی نہیں تھی میری۔ فقیر کی باتیں آرجے کی سمجھ سے باہر تھیں۔ کون ہو تم اور یہ کیا بول رہے ہو؟ آرجے دبی دبی آواز میں چلایا تھا۔ بد نصیب، فقیر گہرے پراسرار لہجے میں کہتے ہوئے ایک دم اس کی طرف لپکا تھا۔ آرجے اچھل کر پیچھے ہوا تھا۔ تیرے پاس آئی ہو، تیرے ساتھ رہی، پا نہیں سکا تو اسے۔ فقیر کے لبوں پر پراسرار مسکراہٹ تھی جبکہ آنکھوں میں شعلے لپک رہے تھے۔ اس کا نام تیرے نام سے جڑا ہوا ہے، پھر بھی چھو نہیں سکا اسے تو۔ فقیر نے کہا لگایا تھا۔ آرجے کا دل ڈوب کر ابھرا تھا۔ یقیناً وہ شخص خانم کی بات کر رہا تھا۔ کیا تجھے پتا ہے تیرا عورت ذات سے دل کیوں بھر گیا ہے؟ فقیر نے رازدارانہ انداز میں پوچھا تھا۔ آرجے کے خاموش رہنے پر اس کے لبوں پر مسکراہٹ ٹھہری ہوئی تھی۔ ادھر آ، تجھے کچھ دکھاتا ہوں۔ وہ آرجے کا ہاتھ پکڑ کر خانم کے گھر سے کچھ فاصلے پر لے گیا۔ وہ دیکھ، ادھر دیکھ۔ فقیر نے سخت لہجے میں آرجے کو انگلی کے اشارے سے اوپر دیکھنے کو کہا تھا۔ خانم کے گھر کے سامنے مسجد تھی اور ایک مسجد گھر کے کچھ فاصلے پر پیچھے کی جانب تھی۔ مسجد کے میناروں پر بڑی بڑی روشنیاں یعنی راڈ لگے ہوئے تھے جن کا منہ اتفاقاً خانم کے گھر کی طرف تھا، اور دونوں میناروں سے تیز روشنی نکل کر خانم کے گھر پر پڑ رہی تھی۔ دیکھ رہا ہے یہ روشنی؟ وہ لوگ یہاں سے جا چکے ہیں، پھر بھی خدا نے ان کے گھر کو منور کیا ہوا ہے۔ ثبوت مانگتا ہے پارسائی کا، جا، چلا جا۔ فقیر نے غصے سے کہتے ہوئے آرجے کو دھکا دیا تھا جو لڑکھڑا کر پیچھے ہوا تھا اور حیرت سے اس چھوٹے سے روشن گھر کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ چلا جا، تیرے نصیب میں نہیں ہے اور نہ تجھے ملے گی۔ چلی گئی ہے اب، جا تو بھی۔ فقیر واپس اپنی جگہ پر جا کر بیٹھ گیا تھا اور آرجے فقیر کی اس بات پر تڑپ اٹھا تھا۔ آسیہ بیگم نے اپنی زندگی کے 22 سال غربت میں گزار دیے تھے، لیکن کبھی کچھ غلط نہیں کیا تھا اور نہ اپنی بیٹیوں کو کرنے دیا تھا۔ آسیہ بیگم کو اس کے صبر اور نیک ہونے کا پھل ہمدان کی صورت میں ملا تھا، جبکہ خانم کے ساتھ آرجے نے کیا کیا تھا؟ اسے تو نوازا جانا چاہیے تھا اور آرجے نے اندھیرا کر دیا تھا اس کی زندگی میں۔
آرچی کے لب پھڑپڑائے تھے لیکن وہ کچھ بول نہیں پایا تھا۔ اسے اپنے دل کے دھڑکنے کی آواز صاف سنائی دے رہی تھی۔ اسے احساس ہوا تھا کہ وہ کتنی بڑی غلطی کر چکا تھا۔ مجھے وہ چاہیے، وہ مشکل سے بول پایا تھا۔ ناممکن، فقیر نے قہقہا لگایا تھا۔ تیری قسمت میں نہیں وہ، اور قسمت تو بدل نہیں سکتا۔ چلا جا اب۔ ایسا نہیں ہو سکتا، میں قسمت ہی بدل دوں گا۔ آرچی خود نہیں جانتا تھا کہ اس نے یہ الفاظ کس احساس کے تحت کہے تھے۔ فقیر نے چونک کر اسے دیکھا تھا۔ اگر اللہ چاہے تو بہت کچھ کر سکتا ہے، لیکن قسمت نہیں۔ تجھے خود کو بدلنا ہوگا، خود کو مارنا ہوگا۔ اب چلا جا، وقت ضائع مت کر۔ فقیر کے لہجے میں پراسراریت برقرار تھی۔ معافی مانگنی ہے اس سے، وہ سامنے ہوتی تھی تو سب اچھا لگتا تھا۔ وہ گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھ گیا تھا کسی ہارے ہوئے جواری کی طرح۔ اس کا لہجہ نم تھا۔ فقیر اسے غور سے دیکھ رہا تھا۔ رات 12 بجے کے قریب وہ گھر واپس آیا تھا۔ اس کی حالت ایسی ہی تھی جیسے سب کچھ ہار کے آیا ہو۔ کمرے میں آنے کے بعد سب سے پہلے اس نے میز سے وہ تصویر اٹھائی تھی جو اس نے اس روز فوٹو فریم سمیت دیوار پر دے ماری تھی۔ ملازم نے صفائی کی تو وہ اٹھا کر میز پر رکھتی تھی۔ ڈونٹ ٹچ مائی فون یو مگلز۔ کچھ یاد آنے پر وہ مسکرا دیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں پھیلی نمی اس کے اندر کی تبدیلی پر گواہی دے رہی تھی۔ اس نے شہادت کی انگلی سے تصویر میں موجود حانم کے چہرے کو چھوا تھا۔ میں مکی سے کہتا تھا کہ تم بہت خود سر اور گھمنڈی لڑکی ہو، اور میں بالکل ٹھیک تھا۔ تم نے نظر نہ آنے کی قسم اٹھائی تھی اور اپنی قسم پر پورا اتر رہی ہو۔ وہ اب میز کے پاس رکھی کرسی پر بیٹھ کر اس سے باتیں کر رہا تھا۔ لیکن یاد رکھنا، میں بھی آرجے ہوں۔ جس دن مل گئی نا، بخشوں گا نہیں۔ اس نے مصنوعی غصہ کیا تھا۔ اگر کوئی اسے دیکھ لیتا تو یقین نہیں کرتا کہ وہ آرجے تھا، جس کی آنکھ میں کبھی آنسو نہیں آیا تھا، اور اب وہ نم آنکھیں لیے بیٹھا تھا۔ معافی مانگنی تھی مجھے، اکثر غصے میں بہت غلط بول جاتا ہوں۔ اتنا نرم لہجہ خود حانم دیکھ لیتی تو بے ہوش ہو جاتی۔ تم ٹھیک کہتی تھی کہ میں صرف چلاک ہوں، ذہین نہیں ہوں۔ اگر ذہین ہوتا تو یہ سب کرنے سے پہلے سوچ لیتا۔ آرجے نے ایک گہری سانس لی تھی۔ دیکھو، اگر تم نے معاف نہیں کرنا تو ٹھیک ہے، پھر میرا پیچھا چھوڑ دو۔ کیوں ہر جگہ نظر آتی ہو؟ اس کے لہجے میں التجا تھی۔ صرف ایک بار مل لو، ایک بار نظر آؤ، میں سب ٹھیک کر دوں گا۔ اس کے دل نے دہائی دی تھی، لیکن جانے والے واپس کب آتے ہیں؟ آرجے، میں چاہتا ہوں کہ تم ملتان جاؤ۔ مدیحہ کی منگنی پر تمہارا ہونا لازمی ہے۔ اگر ایمرجنسی میں رشتہ نہ طے کیا جاتا تو میں ضرور آتا۔ مدیحہ کی منگنی؟ حشام کی بات نے اسے حیرت میں ڈال دیا تھا۔ ہاں، بابا سائی نے اپنے دوست کے بیٹے کے ساتھ اس کا رشتہ طے کیا ہے۔ تمہیں سب فون کرتے ہیں، لیکن تم کسی سے بات کرو تب تمہیں کچھ پتہ چلے نا۔ اب تمہیں جانا چاہیے۔ حشام ٹھیک کہہ رہا تھا، اس نے کتنے دنوں سے گھر بات نہیں کی تھی اور نہ ہی کسی کی کال اٹھائی تھی۔ وہ پتہ نہیں بے مقصد سارا دن لاہور کی خاک چھانتا تھا۔ جسے ڈھونڈ رہا تھا وہ اسے نہیں ملنے والی تھی۔ ایسے کیسے ابھی سے رشتہ طے کر دیا؟ ابھی وہ بچی ہے، پڑھ رہی ہے، اس کی تعلیم تو مکمل ہونے دیتے۔ آرجے کو غصہ آیا تھا۔ وہ اور مدیحہ رضائی بہن بھائی تھے۔ آرجے کے پیدا ہونے پر کچھ پیچیدگیوں کے باعث عائشہ جبین اسے دودھ نہیں پلا پائی تھی، اور یہ کام بی جان نے کیا تھا۔ وہ اور مدیحہ ہم عمر بھی تھے، وہ اس سے کچھ دن چھوٹی تھی۔ یہ باتیں تم بابا سائی سے جا کر پوچھو، وہی تمہیں جواب دیں گے۔ حشام اسے بحث نہیں کرنا چاہتا تھا۔ دیکھ لوں گا میں سب کو، آرجے غصے سے کہتا فون بند کر چکا تھا، جبکہ حشام کے لبوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی تھی۔ وہ حشام سے زیادہ مدیحہ کو اپنی بہن مانتا تھا اور اس کی باتیں سنتا تھا۔ بچی نہیں رہی، اب وہ 22 سال کی ہو گئی ہے، اتنا بھی نہیں سمجھتا، حشام نے فون کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، اور پھر سر جھٹک کر یونیورسٹی جانے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ سیدوں کی حویلی کو دلہنوں کی طرح سجایا گیا تھا۔ وجہ اس حویلی کی وہ اکلوتی بیٹی تھی جس کی آج منگنی تھی۔ بی جان کے کہنے پر وہ ڈھنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھا۔ مدیحہ تیار ہوئی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ تم خوش تو ہو نا؟ آرجے نے مدیحہ سے پوچھا تھا۔ جی خوش ہوں، وہ نظریں چرا گئی تھی۔ آرجے نے اس کی یہ حرکت اچھے سے نوٹ کی تھی۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتا، ملازمہ اسے بلانے آ گئی تھی۔ چھوٹے صاحب، آپ کو بڑے صاحب نے بلایا ہے، وہ ادب سے سر جھکائے کہہ رہی تھی۔
आता हूँ, आरजे ने जवाब दिया था। देखो, कोई भी मसला हो तो मुझे बता देना, लड़का ना पसंद आए तब भी। समझ रही हो ना मेरी बात? वो संजीदा लहजे में मदिया से मुखातिब था। जी, मदिया ने झुके सर को अस्बात में हिला दिया था। ओके, मैं आता हूँ, वो कहकर उठ गया था और उसके जाने के बाद मदिया की सहेलियों और मोहल्ले की लड़कियों ने मदिया के गिर्द घेरा डाल लिया था। डैड, आपने बुलाया? वो सैयद जबील के पास जाकर पूछ रहा था। तुम अंदर क्या कर रहे हो? तुम्हें पता नहीं कि मेहमान आने वाले हैं, उनका इस्तकबाल भी करना है। हशाम नहीं है यहाँ, पर उसके काम तुमने करने हैं। जाओ भाई साहब के पास और मेहमानों का इस्तकबाल करो, वो सख्त से लहजे में कह रहे थे, जबकि आरजे सर झटक कर जिया जबील की तरफ बढ़ गया था जो मेहमानों में घिरा हुआ था। कुछ देर बाद लड़के वाले आ गए थे। लड़के को देखकर आरजे को हौसला हुआ था। सैयद फुरकान एक पढ़ा लिखा और बाशऊर इंसान लग रहा था। वो अच्छे से जानता था कि सैयद जबील यानी उसके डैड रिश्तों के मामले में उसकी बात नहीं सुनने वाले थे। अगर मदिया खुश थी तो वो कुछ गलत नहीं करना चाहता था। उनके ख़ानदान की रिवायात के मुताबिक लड़के और लड़की की शादी सैयद ख़ानदान से बाहर नहीं की जाती थी। ये वो सब अच्छे से जानता था। जब अंगूठी पहनाने की रस्म हो रही थी तो लड़के वालों के साथ आई लड़कियों को उसने खुद पर घूरते पाया था। वो सब उसे सताइशी नज़रों से देख रही थी। हद है यार, आरजे को पहली बार कोफ्त हुई थी, वरना लड़कियों के इस तरह घूमने पर वो अपनी बत्ती सी लाजमी दिखाता था। फिर अचानक उसकी नज़र सामने एक बेशकीमती सोफे पर बैठे फुरकान और मदीहा पर पड़ी थी, जिनका मंगनी का कहकर अभी थोड़ी देर पहले निकाह हुआ था। ये सब इतना अचानक हुआ था कि वो खुद हैरान रह गया था। बड़े लोगों की सरगोशियाँ उसे कुछ भी बता नहीं पाई थी। देखते ही देखते बेशकीमती सोफा लकड़ी के बेंच में बदल गया था। रोशनियों की झिलमिलाहट कम होकर बिजली की चमक में बदल गई थी। वहां मौजूद लड़कियों के कह कहे बादलों की गरजने की आवाज़ में बदल गए थे। उसने देखा था, साफ देखा था, सामने बेंच पर हानम और आरजे बैठे थे। वो घूर रही थी जबकि आरजे मुस्कुरा रहा था। आरजे के दिल की धड़कन साख्त हुई। वक्त जैसे ठहर सा गया था। दिल डूब कर उभरा था। वो एक पल था, बस एक पल, फिर सब नॉर्मल हो गया था। सिसकियों की आवाज़ उसके कानों से टकराई थी और आरजे का सारा सुकून बर्बाद कर गई थी। वो उल्टे कदमों चलता हवेली से बाहर निकला था। उसकी आंखों में फैली नमी ने हर मंजर को धुंधला कर रख दिया था। क्या तुम अब हशाम जबील को पसंद नहीं करती? ईला पूछ रही थी। माही ने चौंक कर उसे देखा था। उसे कैसे भूल सकती हूँ? वो फीकी सी हंसी हंसती थी। फिर अब उसका जिक्र नहीं करती, ना उसके पीछे जाती हो। क्या मोहब्बत ख़त्म हो गई? एला की बात सुनकर माही तड़प उठी थी। मोहब्बत कभी ख़त्म नहीं होती एला, कभी भी नहीं। मैंने उसे चाहा है और हमेशा चाहूँगी। अब उसके पीछे इसलिए नहीं जाती कि वो मुझे पसंद नहीं करता और मैं एक लड़की हूँ। मेरे पापा ने मुझे मोहब्बत करना सिखाई है, लेकिन इज्जत नफ्स का सौदा करना कभी नहीं सिखाया। मैं पागल थी जो उसके पीछे गई। एक लड़की को ये सब सेव नहीं देता। अच्छा, तो ये बात है, मोहब्बत में अना आ गई? नहीं एला, अना नहीं है, ये अना नहीं है। मैं तो पहले ही खाक हो चुकी हूँ, बचा कुछ भी नहीं। लेकिन मैं अपने बाबा का मान नहीं तोड़ सकती। वो मुस्कुराई थी, फिर जूस का गिलास उठाकर लबों से लगाया था। वो दोनों यूनिवर्सिटी के कैफे में मौजूद थी और एला सिर्फ सर हिलाकर रह गई थी। मेरे हम सफ़र तेरी बेरुखी दिल मुब्तला की शिकस्त है। इसे किस तरह मैं कहूँ फता, ये मेरी अना की शिकस्त है। तू चला गया मुझे छोड़कर, मैंने फिर भी तुझको सदाएं दी। मेरे हम सफ़र तू रुका नहीं, ये मेरी सदा की शिकस्त है। तुझे ला के दिल में बिठा दिया, तुझे राज हर एक बता दिया। तूने फिर भी कोई वफा न की, ये मेरी वफा की शिकस्त है। मैं चिराग को नामिजाज था, तुझे बिजलियों की तलब रही। मुझे आंधियों ने बुझा दिया, ये मेरी ज़या की शिकस्त है। मुझे कोई तुझसे गिला नहीं, तू मिला था कब का बिछड़ गया। मेरे जुर्म की है यही सज़ा, ये मेरी सज़ा की शिकस्त है। मेरी खामोशी के बयान को तू समझ के भी ना समझ सका।
میرے آنسوؤں کا پیام ہے، دل بے نوا کی شکست ہے، غم داستان حیات کے سبھی تذکرے ہوئے رائے گا، میرے چارہ گر تیرا یہ ہنر میری ہر دعا کی شکست ہے، مجھے خاموشی حیات میں یوں کبھی نہ کوئی گرا سکا، تیری خاموشی کی پکار ہی میری ابتدا کی شکست ہے۔ ہاں جی لسنرز، اس ایپیسوڈ کو یہیں ختم کرتے ہیں، جلدی ایپیسوڈ نمبر 22 کے ساتھ حاضر ہوں گی میں۔ آپ لوگ مجھے یہ بتائیے کہ اس ناول میں سب سے زیادہ انٹرسٹنگ کریکٹر آپ کو کس کا لگا، اور سب سے زیادہ انوائنگ اور عجیب سا کریکٹر کس کا لگا آپ کو، اور اس ناول کی خاص بات کون سا ڈائلاگ اور کون سی سچویشن آپ کو سب سے زیادہ اچھی لگی، کامنٹ میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میری ریکویسٹ ہے کہ چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ If we tried it, we can make it.